बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। सर, आप सुहेल अफरीदी की मुलाकात ना कराएं, उसको उसकी औकात याद कराएं, उसको रियलिटी चेक दें, उसको कहें हवा में तू नहीं उड़ना, तेरी औकात ये है, तेरा चौकटा ये है, तू एक जाहिल है, तू मंशियात का बाकायदा तौर पर परवरदा है, तालिबान का फैसिलिटेटर है। इन तमाम चीज़ों के साथ आप करें और आपने इमरान खान साहब की मुकम्मल ही मुलाकातें बंद करवा दी, तमाम चीज़ें अपनी जगह। मगर सर, वो भी एक आईनी ओहदा रखता है ना सर। उसने भी जैसे कहते हैं ईंट का जवाब पत्थर से दिया है। और कोई मुफावत नहीं है। जी हाँ, सुहेल अफरीदी साहब ने जिस तरह छक्के पे छक्का आज लगाया है ना, तमाम हार्ड लाइनर्स को, जी हाँ, अपने जैसे कई सुहेल अफरीदी उन्होंने एक जगह पर इकट्ठे किए हैं। और ये तगड़ा सरप्राइज है जी, बाकायदा तौर पर। जी हाँ, ये बातें आपने हुकूमती वुज़रा की किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस, किसी प्रेस रिलीज के ऊपर आपने यकीन नहीं करना सर। सर, ये मैं आपको कम से कम बता दूं, सुहेल अफरीदी साहब ने तमाम सुहेल अफरीदी रखे अपनी काबीना में। उन तमाम अफराद को नामजद किया है जो हार्ड लाइनर्स हैं, इन अ वेरी प्रॉपर मैनर। तमाम यानी अपने जैसे ही लोग हैं। और तमाम अपने जैसे लोग भी कटेंगे, तो ये वाजे हो चुकी है बात कि मामला अब तसादुम की तरफ जाना है। कम से कम ये है, तस्फी वाला मामला नहीं, मगर आइन और कानून के दायरे के अंदर आएंगे। क्योंकि अब बात हो रही है ना पावर की। अभी अभी मैं बताता हूँ, बाकायदा तौर पर ताकतवरों के स्पोक्स पर्सन ने, जी हाँ, बताया है कि मामला कोई आइन, कोई कानून, कोई अदालत, कोई हुक्म का नहीं है। ये मामला सिर्फ ताकत का है। तो जब वहाँ जहाँ ताकत का इस्तेमाल तो वहाँ जहन इस्तेमाल कर रहे हैं और बहुत अच्छे से कर रहे हैं। और ये तो साबित हो गया कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई एमपीए नहीं तोड़ सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले से नहायत ज़्यादा मजबूत और एक पेज के ऊपर है और मुत्तहिद भी नज़र आ रही है। तो एक सेकंड, और दूसरा, जरा उन अरकान के नाम सुन लें, फिर हम ज़रा आगे चलते हैं, बात करते हैं सर, ताकि एक एक का जरा तारुफ भी जल्दी से आपके सामने हो जाए, ताकि पता चल जाए कि मीना खान अफरीदी किसी तारुफ का मोहताज नहीं है सूबाई वज़रा में जी। अरशद अयूब खान काबीना का बंदा, अमजद अली, आफ्ताब आलम खान, फजल शकूर खान, खलीलुर रहमान, रियाज खान, सैयद फ़खर जहां, आकिबुल्ला, फैसल खान, ये तमाम अफराद है सर काबीना में। इनकी हार्ड लाइन का ये है कि इसको इनको रिपीट नहीं किया जा सकता, इनको रिपीट नहीं किया जा सकता जिस तरीके से ये हार्ड लाइन है। बिल्कुल सुहेल अफरीदी की, और बड़ी रॉ फॉर्म है ये। जी हाँ, मशीरान है जी, जिसमें मुजम्मिल असलम, इमरान खान साहब ने पहले दिन कहा था कि मुजम्मिल असलम ज़रूर रहेगा। ताज मोहम्मद है और मोमिन खसूसी हैं एक और, शफ़ी जान वो हैं। हाँ, इसमें बैरिस्टर सैफ नहीं है, क्योंकि बैरिस्टर सैफ की बाकायदा इजाज़त इमरान खान साहब देंगे तो होगा। और अगर बैरिस्टर सैफ नहीं तो इसका मतलब है मुफाहमत का कोई रास्ता वाकई नहीं है। एक मीडिएटर थे ना, बात कर लेते थे आगे पीछे, उन्होंने नो, बैरिस्टर सैफ की इजाज़त बाकायदा तौर पर एज अ मुशीर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला की इमरान खान से देगा, चले ना करें मुलाकात। वो तो अपना पैगाम मुकम्मल तौर पर दे रहे हैं जी, मुकम्मल तौर पर दे रहे हैं। यानी अली अमीन गंडापुर की टीम के 22 अरकान सुहेल अफरीदी की टीम का हिस्सा नहीं है। तो अब आप ये चेक कर लें, पुरानी काबीना में से सिर्फ 7 अरकान को बहाल किया गया है। जी हाँ, और कहा जाता है तकरीबन तमाम ही की, सिवाय एक के, तमाम ही की शोहरत बहुत उमदा है। तभी तो मैं कह रहा हूँ कि मुनीफ फारूक साहब बड़ा ज़बरदस्त मैसेज दे रहे हैं। उन्होंने कहा सुहेल अफरीदी को उम्मीदें बाहर रखनी चाहिए, उनकी मुलाकात हो जाएगी, लेकिन कुछ चीज़ों के ठीक होने के बाद। वो एक दिन में होती हैं, थोड़ा अरसा लगता है, ठीक हो जाएंगी, लेकिन पहले सुहेल अफरीदी को उसकी औकात यानी रियलिटी चेक दिखा देंगे, तुम हो क्या भाई। और ये भी मैं बता दूं, मुनीब साहब कहते हैं इन मामलात का कानून और आइन से कोई ताल्लुक नहीं है, ये सिर्फ ताकत की नुमाइश है जो उनके साथ की जा रही है। तो उसके बाद क्या रह जाना है, उसके बाद क्या रह जाना है। तो जब जब हालत ये हो कि पाकिस्तान की एक अदालत में जज मोतीउल्लाह जान साहब का केस था, और उस केस को बाकायदा तौर पर समाअत आज हुई, तो जो जज है वो पूरी अदालत और वकला के मजमे के सामने कह रहा हो कि जो मोतीउल्लाह जान के ऊपर जो केस है ना, मंशियात का, पुलिस को मारने का, असले का, उन्हें किस फाइल को दोनों हाथों से उठाकर एहतराम के साथ रखें, और जब उठें तो 2 दफ़ा इसको सलूट भी मारें। कि जज ताहिर अब्बास सुपरा साहब कह रहे हैं, सलूट किसको मारा जाता है यार, समझ आ रही है आपको। उन्होंने कहा 2 दफा, जब जज कह रहा हो ये फाइल वहां से आई है तो उसका क्या करना है यार, इसका एहतराम लाजमी है। ये जब अदालती एहलकार को दे रहे थे ना, तो तब उन्होंने ये जुमला बोला, तभी सारे लोग हंस पड़े। अच्छा जज साहब, कम से कम आपको तब सब पता है। यहाँ ये हालत है, कानून और इंसाफ की हालत ये है।
چند دن پہلے جس طرح آج کا ایک نوٹیفیکیشن اور آیا نا، عمران خان صاحب کا جو جی ایچ کیو حملہ کیس کا جو جیل ٹرائل تھا وہ ختم کر دیا. پنجاب حکومت نے نوٹس جاری کیا کہ اب وہ اے ٹی سی کی عدالت میں ہوگا باہر. عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کریں گے. 5 نومبر سے اس کے ٹرائل کی ڈیٹ بھی آ گئی ہے. 11 مقدمہ ٹرائل ہے. 5 نومبر سے اے ٹی سی راول پنڈی میں ہوگا. عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ساتھ پیش کیا جائے گا نہیں کیا جائے گا یہ سمجھ آ گئی، کیونکہ عمران خان صاحب کو ڈیالہ جیل میں یہ سماعت اب نہیں ہونی ہے. اسی طرح جس طرح توشہ خانہ 2 کی سماعت 27 نومبر تک ملتوی کر دی، یعنی 1 مہینہ 1.5 مہینے کے بعد تک وہ سماعت رکھ دی گئی. تو ادھر اس کو بھی منع کر دیا گیا تاکہ کوئی وکلا، کوئی فیملی، کوئی دوست احباب، کوئی سیاسی رہنما ان سے ملاقات نہ کر سکے. تو میں منیف فاروق آپ کی باتوں کو سونے میں تولتا ہوں کہ یہ شو آف پاور ہے، ریئلٹی چیک دینے کی. وہ تو سہیل افریدی جس طرح دے رہے ہیں وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، مگر دوسری طرف اس طرح طاقت ہے کوئی قانون، کوئی آئین، کوئی عدالتی فیصلہ ادھر کہیں نظر نہیں آ رہا. کیونکہ وہ تو سمجھ میں آ گیا توشہ خانہ 27 نومبر تک ملتوی، تو سمجھ آ گئی کہ عمران خان سے ملاقات نہیں. اب یہ جی ایچ کیو حملہ کیس بھی ہوگا نا، مطلب یہ ہے کہ ویڈیو لنک وہی جس میں آڈیو خرابی ہے، ویڈیو خرابی ہے، ہو بھی نہ. اور پنجاب حکومت نوٹس جاری کرتی ہے تو سمجھ لیں کہ پنجاب حکومت کو نوٹس کون بتا رہا ہے کہ آپ نے یہ نوٹس جاری کر دیں. تو سامنے ہمارے کچھ اور ہیں، پس پردہ کچھ اور ہیں. یہ مجھے اور آپ کو بڑے اچھے سے پتا ہے. جب جج بول رہا ہو نا فائلوں سے متعلق کے سلوٹ مارے تو سر میرے پاس رہے کچھ نہیں زیادہ بتانے کے لیے. بہرحال میاں علی اشفاق صاحب نے آج جو ان کا کیس لڑا ہے اور مطیع اللہ جان صاحب کا، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر بتایا کہ انہوں نے کہا سر انہوں نے کہا سب کو پتا ہے، بہت اچھے سے اندازہ ہے، لیکن میں ذرا دوسری پارٹی کو بھی نوٹس جاری کر دوں، یعنی حکومت کو بھی ذرا وہ بتایا تو منشیات کدھر ہے، وہ تمام ثبوت کیا ہیں، جو چیزیں ہیں وہ ذرا ہمیں ضرور بتا دیں. بیرسٹر علی اشفاق صاحب نے کہا کہ سر نوٹس جاری کرتے، تو انہوں نے کہا نوٹس جاری کر دیں مکمل دستاویزات کے ساتھ. اور یہ چیز ہوئی ہے جی. اچھا 2 خبریں اور اس سے ریلیٹ کر دیتا ہوں میں آپ سے. کل آپ کو پتا مولانا فضل الرحمان صاحب بہت تگڑا بولے، بہت ہی تگڑا بولے. سیدھا بولا آپ کے منہ پہ مارتا ہوں پیسے 10,000، آپ جھوٹے ہیں. یہ بولا آپ نے، آپ 70 سال سے ہمیں قتل کر رہے ہیں، ذبح کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں بولی. ہم تمام علماء کرام و حق کی طرف سے یہ بات کرتا ہوں جی. اچھا جی، یہاں صبح صبح نا، صبح صبح عطا تارڑ صاحب کی خبر سامنے آئی. عطا تارڑ صاحب نے نہایت احترام ظاہر ہے تو اس طرح بات تو کر نہیں سکتے ہیں. عطا تارڑ صاحب نے کہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب آپ بزرگ ہیں، ٹھیک ہے اپنی جگہ پر، میری آپ سے التجا ہے. واہ واہ واہ، پتہ ہے نا اس وقت اس بندے کی اس لیے التجا کر رہا پاکستان کا وزیر اطلاع. انہوں نے کہا میری آپ سے التجا ہوگی کہ رویے میں نرمی اور شائستگی لائیں. بات کرنے کے 100 اور طریقے بھی ہیں، بات کسی اور طریقے سے بھی کی جا سکتی ہے. اختلاف بھی عزت، تہذیب اور تمدن کے دائرے کے اندر ہونا چاہیے. واہ واہ، ابھی آپ دہشت گرد کا سہولت کار کہہ رہے ہیں ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو. یہاں مولانا صاحب نے آپ کو ذرا ڈنڈا دکھایا یوں کر کے تو آپ کہہ رہے ہیں جی تہذیب میں بات کریں. آپ اس کو ایک جاہل وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو. عطا تعالیٰ صاحب آپ ہی کی زبان ہے نا. تو یہی تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں، کوئی تہذیب، کوئی تمدن، کوئی اخلاقیات، کوئی الفاظ کا چناؤ اس کو ذرا بہتر کر لیں. جی ہاں، تو مولانا صاحب بڑی طاقت رکھتے ہیں، ان کو بڑے اچھے سے پتا ہے. اور وہ جملے نہیں بن رہے تھے اخلاقیات، تہذیب، تمدن. واہ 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 واہ. اردو انہوں نے اچھی بولی، کم از کم مجھے اس اردو کو ضرور اپریشیٹ کرتا ہوں. ہاں ادھر سہیل افریدی صاحب کی کابینہ پہ بڑا اعتراض ہوگا جی کوئی خاتون نہیں رکھی. وہ کوئی خاتون ہے ہی نہیں بیچاری، مخصوص نشستیں ساری لے گئے بندر بانٹ میں الیکشن کمیشن کے تھرو. تو ایک ہی بیچاری سلیکٹ ہوئی تھی، وہ اس وقت ڈپٹی اسپیکر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کی. ان کا نام بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ان کا نام ہے چترال سے سریا بی بی. وہ اس وقت خیبر پختونخوا میں ڈپٹی اسپیکر ہے، اور کوئی ہے ہی نہیں مخصوص نشست ان کے پاس خواتین کی. اور جب باری آئی تھی تو ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہی ہے کیا ہوا. 30 مخصوص نشستیں تھی خواتین کی، جو قاضی فائز حسن نے بلے کا انتخابی نشان چھیننے کے فیصلے کے بعد اور 26 فروری ترمیم کے نتیجے میں آئینی بینچ کی تشریح میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور جے یو آئی اے این پی کو بانٹ دی. تو سب ہو ہی نہیں، تو سر تھوڑا سا پڑھ لکھ کے آیا کریں تاکہ یہ تنقید کریں تو سب سے زیادہ مناسب لگے. ادروائز بات کرنے کو تو اتنی باتیں جتنی کی جائیں اتنی کم ہے. اچھا جی، ایک اور خبر ہے پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے، اور وہ ہے جو ہمارے استنبول میں مذاکرات ہو رہے تھے نا طالبان کی ریکویسٹ پر، اور سوری ترکی کی انتظامیہ کی ریکویسٹ پر، اس کی ایک اپڈیٹ سامنے آئی ہے. وہ میرا اور آپ کا جاننا ضروری ہے سر. اور وہ اپڈیٹ یہ ہے کہ ترکی اور قطر کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات میں پاکستان اور افغانستان نے جنگ بندی برقرار رکھنے پہ اتفاق کیا ہے.
کبھی وہ معاہدہ ریٹرن نہیں، ابھی صرف سیز فائر رہے گا، پاکستان ادھر سے کوئی دراندازی ہمارے یہاں نہیں ہوگی اور پاکستان جوابی حملہ نہیں کرے گا، اس پہ اتفاق کیا ہے۔ فریقین نے خلاف ورزیوں پر سزا کے ساتھ نگرانی کا نظام قائم کرنے اور تفصیلات 6 نومبر کو استنبول میں ہونے والے اجلاس میں طے کرنے کا، یعنی اب 6 نومبر کو دوبارہ اجلاس ہوگا افغان حکام اور پاکستانی حکام کے درمیان، یعنی اراؤنڈ 7 days وہ ہوگا، تب تک سیز فائر برقرار ہے۔ جو خبر میرے پاس ہے وہ ترکی میڈیا کے مطابق کہ ترکی پاکستان اور افغانستان کے درمیان تنازعات اور مسائل سے بچاؤ کے لیے ایک ایسے میکانزم پر کام کر رہا ہے جو کہ دونوں فریقین کے لیے قابل قبول ہو اور دونوں ممالک کے بہتر مستقبل میں معاون ثابت ہو۔ ترک انٹیلیجنس چیف اور معروف دانشور ابراہیم کالن ان معاملات میں خصوصی دلچسپی لے رہے ہیں۔ ابراہیم کالن وہی ہیں جنہوں نے حماس کے ٹی او آرز لکھے تھے حماس کی طرف سے۔ از اے گڈ مین، از اے پازیٹیو مین۔ تو یہ خبر بھی ہمارے پاس ہے، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔